دنیا کی سب سے بڑی بد اخلاقی یہی ہے کہ ایک انسان اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو شریک بنا بیٹھے، کیونکہ اس بد اخلاقی کو انسان اچھی طرح سمجھتا ہے۔ سمجھنے کے لیے، تقریب ذہن کے لیے ہم ایک مثال لیتے ہیں دنیاوی طور پر۔ ایک انسان جب اس کے گھر والوں میں سے کوئی اس کی نافرمانی کرتا ہے، بڑا ناراض ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں آدمی اپنی بیوی سے کسی چیز کا مطالبہ کرتا ہے، پانی مانگ لیتا ہے، کپڑے دھونے کا حکم دیتا ہے یا کوئی اور کام کہہ دیتا ہے، اگر وہ اسے انجام نہ دے تو اسے برا یقیناً لگتا ہے، اور اس برا لگنے میں اور ایک اور بد اخلاقی میں بڑا فرق ہے۔ ناظرین، آپ دیکھتے ہیں جب ایسی بد اخلاقی بیوی سے ہو جائے کہ اس نے پانی لانے کے حکم کو ٹھکرا دیا یا اس نے کپڑے دھو کے شوہر کو نہیں دیے، تو یقیناً یہ بد اخلاقی ہے، لیکن اسے درگزر کر دیتا ہے، شوہر معاف کر دیتا ہے۔ لیکن ایک ایسی بد اخلاقی جسے شرک کہہ لیجئے، اپنے شوہر کے حقوق میں اگر کسی اور کو وہ شریک کرتی ہے، کسی سے وہ اس طرح کی باتیں کرتی ہے جیسے شوہر سے کی جاتی ہیں، یا اس طرح سے مذاق کرتی ہے جیسے شوہر سے کی جاتی ہے، یا کسی ایسی چیز کا مطالبہ کرتی ہے کسی اور سے جو چیز شوہر کے علاوہ اور کسی سے نہ مانگی جا سکے، یہ طریقہ، یہ بد اخلاقی یقیناً شوہر کبھی معاف نہیں کرتا۔ تو یہ کتنی بڑی بد اخلاقی ہے، اور اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ان شرک لظلم عظیم، شرک جو ہے بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا ظلم ہے، یہ ایک ایسا ظلم ہے جسے اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا، کبھی معاف نہیں کرتا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، یہ قانون قدرت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرتا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بہت ہی بڑی بد اخلاقی مانتا ہے۔ شرک وہ بد اخلاقی ہے جس کی وجہ سے انسان کی زندگی میں جتنے بھی اچھے کام ہوتے ہیں وہ سارے کام مٹ جاتے ہیں، دھل جاتے ہیں۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔